अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्तकबाल है आपका ज़ुबैर एडुकेटर चैनल पर। मैं ज़ुबैर अहमद फ़ाज़। आइए नाज़रीन, आज मैं आपके लिए पर्चा अव्वल उर्दू मज़मून का फ़र्स्ट लैंग्वेज लेकर हाज़िर हुआ हूँ, जो 7 फरवरी 2026 को मुनक़्क़िद हुआ था। उस इम्तिहान का ये पर्चा है। आइए नाज़रीन, शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सवाल नंबर 91, मौसर तरसीर व अबलाग कम्युनिकेशन को यकीनी बनाने के लिए ज़रूरी है कि डैश। यहाँ पर 4 ऑप्शंस दिए गए हैं। मैं ऑप्शन को पढ़े बगैर सही जवाब बताऊंगा और उसकी मुख्तसर वजाहत आपको बताता चलूँगा। तो आइए मैं इसका जवाब बता दूं आपको। सवाल नंबर 91 का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, दूसरों की पहले सुनिए। दूसरों की पहले सुनिए, बहुत ही आसान है ये। क्योंकि देखिए, एक अच्छा अबलाग कार वो होता है जो पहले दूसरों की बात तवज्जो से सुनता है, ताकि वो बेहतर रद्द अमल दे सके, अच्छी बात कर सके। क्योंकि सुनेगा अच्छा तो बोलेगा भी बेहतर। आइए आगे बढ़ेंगे। सवाल नंबर 92, इंग्लिश ग्रामर पढ़ाने का एक बड़ा अहम मकसद है कि यहाँ पर होगा सही जवाब, सही बोलने और लिखने में ख्यालात को मुंतकी और सही तौर पर पेश करने की सलाहियत को फ़रोग़ देना। जी हाँ नाज़रीन, इसका सही जवाब होगा सवाल नंबर 92 का तीसरा। क्योंकि क़वायद का बुनियादी मकसद है कि ज़बान के इस्तेमाल में दुरुस्तगी और ख़यालात में रब्त पैदा करना है। याद रखिएगा, हमने एक्सप्लेनेशन में इसको बार बार बताया है। जिन लोगों ने वीडियोस देखे हैं वो बआसानी इसको हल कर सके होंगे। आइए आगे बढ़ेंगे। सवाल नंबर 93, इब्तदाई सतह पर तलबा में तहरीरी महारत को फ़रोग़ देने के लिए उस्ताद को अपने तलबा की किन मुतक़िला मौज़ूआत पर लिखने के लिए हौसला अफ़ज़ाई करना चाहिए। तो नाज़रीन, इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4, शख्सी ज़िंदगी। जी हाँ, शख्सी ज़िंदगी इसका सही होगा। क्योंकि बच्चे अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात पर ज़्यादा आसानी और दिलचस्पी से लिख सकते हैं। आइए आगे बढ़ेंगे। सवाल नंबर 94, आप अपनी क्लास में तलबा में पाड़ बंधने के लिए आमुज़गारों के इनफरादी फ़र्क की शनाख्त करना चाहते हैं। इस मकसद के लिए आप दर्ज झैल में से कौन सा तरीक़े जाँच इख्तियार करेंगे। सवाल नंबर 94 का सही जवाब होगा तशख़ीसी जायज़ा, डायग्नोस्टिक असेसमेंट। जी नाज़रीन, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3। क्योंकि तशख़ीसी जायज़ा तलबा के जो इनफरादी कमियाँ होती है और फ़र्क को पहचानने के लिए इस्तेमाल होता है। जी हाँ, हमने इसे तफ़सील से पढ़ा था। आइए आगे बढ़ेंगे। सवाल नंबर 95, नोम चॉम्स्की ने ये राय दी है कि किसी ज़बान को हासिल करने की कुदरती सलाहियत हमारी बेमिसल इंसानी हयातियाती मीरास का नतीजा होती है। इस मीरास को जाना जाता है बतौर LAD। जी, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस। ये पढ़ाया था मैंने आपको, LAD आएगा यहाँ पर। LAD देखो कहाँ दिया गया है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 3, ज़बान की तहसीली अमलदारी। जी हाँ, ये देखो फसी उर्दू का इस्तेमाल किया गया है यहाँ पर, जिसे लिसानी तहसीली आला जिसे हम कहते हैं। लिसानी तहसीली आला यहाँ पर दिया गया है ज़बान की तहसीली अमलदारी, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होना चाहिए था। माफ़ कीजिएगा नाज़रीन, मैं यहाँ गलत टिक कर दिया हूँ। इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर 1 होना चाहिए। ऑप्शन नंबर 1 होना चाहिए। जी, ऑप्शन नंबर 1 होना चाहिए, लिसानी तहसीली आला, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस। आइए आगे बढ़ेंगे। सवाल नंबर 96, किसी ज़बान में आवाज़ की कम तरीन बामानी इकाई के लिए कौन सी इस्लाह है, बताना है हमें। तो देखिए, उसके लिए जो इस्लाह है वो है ऑप्शन नंबर 3, फोनेटिक्स जिसे हम कहते हैं ना, सोतियात, आवाज़ों के बारे में जिसमें मुताला किया जाता है। जी, आइए आगे बढ़ेंगे। सवाल नंबर 97, 2 से 3 माह की उम्र के तिफ़्ल मरकूज़ शीरखोर यानी दूध पीते बच्चे खुली मसवती आवाज़ें, ओपन वोवेल साउंड को अदा करने के काबिल होते हैं। ये आवाज़ें डैश की मिसाल है। तो ये आवाज़ है सुरीली आवाज़ में बोलने, कूइंग जिसे कहेंगे हम। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब होगा। जी, आइए आगे बढ़ेंगे। सवाल नंबर 98, अनकिता 6 मुख्तलिफ ज़बानों को समझ और बोल सकती है।
اس کی لسانی صلاحیت اسے ڈیش بناتی ہے. بہت ہی آسان سوال ہے یہ ناظرین. ہم نے پڑھا تھا اسے ہم کہیں گے کثیر لسانی متکلم، ملٹی لینگویلزم اسپیکر. دیکھیے کہاں ہے اس کا جواب؟ آپشن نمبر 4. جی آپشن نمبر 4 اس کا صحیح ہوگا، کیونکہ 2 سے زیادہ زبانیں جاننے والے کو کثیر لسانی کہا جاتا ہے. ہم نے پڑھا تھا اسے 2 یا 2 سے زیادہ. آئے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 99. آپ کو ایسے موضوعات کے مطالعے میں دلچسپی ہے جیسے کوڈنگ مکسنگ، کوڈ سوئچنگ، بچوں کی زبان اور خفیہ زبانیں. ان موضوعات کے مطالعے کے لیے آپ خفیہ نہیں بلکہ ان موضوعات کے مطالعے کے لیے آپ کو درج ذیل میں سے کس ضابطے کی ضرورت ہوگی؟ سوال نمبر 99 کا صحیح جواب ہوگا سماجی لسانی، سوشل لنگوسٹکس. آپشن نمبر 1 اس کا صحیح جواب ہوگا ناظرین، کیونکہ معاشرہ اور زبان کے باہمی تعلق کے مطالعے کو سماجی لسانیت کہتے ہیں. جی آئے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 100. کون سا علاقہ تقابلی تجزیہ کار کا حصہ نہیں ہے بتانا ہے ہمیں. تو اس میں ہوگا آپشن نمبر 4 لغوی. جی لغوی کہے گا. آئیے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 101. آپ پاتے ہیں کہ ایک انگریزی زبان کے استاد کمرے جماعت میں مادری زبان کا آزادانہ استعمال کر رہی ہے. وہ ڈیش طریقہ اپنا رہی ہے. دیکھیے کون سا طریقہ اپنا رہی ہے؟ انگریزی زبان میں مادری زبان کا آزادانہ استعمال کر رہی ہے. یہ ہم نے پڑھا تھا ناظرین، اور یہ اس کو کہیں گے گرامر ٹرانسلیشن میتھڈ. جی ہاں، براہ راست طریقہ نہیں ہوگا ناظرین، یہ ہوگا قواعد ترجمہ. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا اس طریقے میں دوسری زبان سکھانے کے لیے مادری زبان کا سہارا لیا جاتا ہے. جی آئیے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 102. بغیر تفصیلات جن کو نظر انداز کیا جا سکتا ہو شامل کیے بغیر جامع و اختصار نویسی کے صلاحیت کو بالکل صحیح اور نپی تلی مہارت کے ساتھ حاصل کرنے والی اس مہارت کو ڈیش کہا جاتا ہے. سوال نمبر 102 کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر 2 خلاصہ کرنا یعنی تلخیص، سمرائزنگ جسے کہیں گے. جی آپشن نمبر 2 ہوگا اس کا، کیونکہ کسی طویل تحریر کو مختصر اور اہم نکات تک محدود کرنا تخلیص کہلاتا ہے. تخلیص یعنی سمرائزنگ جسے کہیں گے، خلاصہ کرنا. آئیے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 103. آواز کے اظہار تصریحات کو مؤثر طور پر ڈیش کے ذریعے تصفیہ کیا جاتا ہے. سوال نمبر 103 اس کا درست جواب ہوگا آواز کی رفتار. آواز کی رفتار آپشن نمبر 2 ہوگا ناظرین اس کا، آواز کی رفتار. آئیے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 104. کمرے جماعت میں بیٹھنے کا انتظام، سٹنگ ارینجمنٹ لچیلا ہونا چاہیے. یہ ڈیش کی وجہ سے ہے. کس وجہ سے ہے؟ دیکھیے اس کا جواب میں بتا دوں آپ کو. اس کا جواب ہے آپشن نمبر 3. اس سے بہت سے گروپ چوڑے اور کل جماعتی سرگرمیوں کو منعقد کرنے میں مدد ملے گی. جی کیونکہ لچکدار نظام سے استاد مختلف تعلیمی سرگرمیاں آسانی سے کلاس میں کروا سکتا ہے. سوال نمبر 105. ابتدائی سطح پر خواندگی کی مہارت کا اندازہ کرنے کے لیے کس زبان کے استاد کو سب سے اہم ترین اس پر مرتکز رکھنا چاہیے، توجہ رکھنا چاہیے اس کے اوپر؟ دیکھیے وہ 105 کا سوال کا جواب ہوگا آپشن نمبر 1 سمجھ کے ساتھ پڑھنا. سمجھ کے ساتھ پڑھنا، کیونکہ صرف الفاظ کی ادائیگی کافی نہیں ہے ناظرین، بلکہ ان کے معنی سمجھنا اصل مہارت ہے. آئے آگے بڑھیں گے. جی آپ بہت ہی آسان ہے. دیکھیے سوال نمبر 106 سے 114 تک ایک عبارت دی گئی ہے، عبارت پر مبنی سوالات ہے 106 تا 114 تک. آئیے میں آپ کو فٹافٹ اس کے بتاتا چلوں. سوال نمبر 106 لفظ کی جمع ہے. بہت آسان ہے، الفاظ ہے ناظرین، لفظ کی جمع الفاظ. جی ہاں آئیے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 107 آزادی کا متضاد کیا ہوگا؟ آزادی کا متضاد غلامی ہوگا ناظرین، غلامی. آئیے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 108 ابراہیم کا 30 سالہ عہد حکومت کس بات کی درخشاں مثال ہے؟ تو دیکھیں 108 کا صحیح جواب ہوگا دکن کی ملی جلی تہذیب. دکن کی ملی جلی تہذیب.
109 کا ابراہیم نے نوجوانی کا دور کہاں گزارا ہے؟ انہوں نے وجے نگر میں گزارا ہے جی. آئیے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 110. ابراہیم کے دربار میں کس زبان کے شاعر اور ادیب موجود رہتے تھے؟ سوال نمبر 110 کا صحیح جواب ہوگا تلنگی زبان. سوال نمبر 111. ابراہیم نے تلنگی شاعر پوناگنتی تلنگانہ ریا کو کیا مقرر کیا تھا؟ تو دیکھیں 111 کا صحیح جواب ہوگا ملک الشعراء جی. اس کے بعد سوال نمبر 112. ملک ابراہیم کے نام کو ہندوانہ روپ دے کر کیا بنا دیا گیا تھا؟ 112 کا صحیح جواب ہوگا ناظرین آپشن نمبر 3 ملکی بھرام. نہیں معاف کیجیے گا، آپشن نمبر 4 ہے یہاں پر ملکی بھرام جی. آئے آگے بڑھیں گے. سوال نمبر 113. ملک ابراہیم کے زمانے میں فارسی اور تیلنگی زبان کے ساتھ ساتھ کون سی زبان کا ستارہ اٹھتا ہوا نظر آتا ہے؟ سوال نمبر 113 کا صحیح جواب ہوگا دکنی اردو کا. دکنی اردو. سوال نمبر 114. پہلے صاحب دیوان شاعر. جی ہاں، یہ بہت آسان ہے، کئی دفعہ پوچھا گیا سوال ہے، اقتباس میں بھی دیا گیا. محمد قلی قطب شاہ پہلے دیوان شاعر تھے، یہ پہلے صاحب دیوان شاعر. آئیے اب اس کے بعد دیکھیں گے. ہدایت دی گئی ہے 115 تا 120. ایک نظم دی گئی ہے ناظرین، شعری مجموعہ، اس پر مبنی 5-6 سوالات ہے، اسے حل کرنا ہے. دیکھیے مینار کی جمع کیا پوچھا گیا ہے. میناروں کی جمع ہوگی میناروں. اس کے بعد 16. راہ سے ڈیش گزر جائے ہر ایک چھوٹا بڑا. ذیل میں دیے گئے لفظوں میں سے صحیح املا بھرنا ہے. تو یہاں پر 116 کا صحیح املا ہوگا آساں، آپشن نمبر 2. سوال نمبر 117. سوال نمبر 117 ناظرین، بڑھیا نے کس وقت مٹی کا دیا راستے میں لا کر رکھ دیا؟ کس وقت لا کر رکھا؟ دیکھیے اس کا صحیح جواب ہوگا جھٹ پٹے کے وقت. جی ہاں ناظرین، اس کا صحیح جواب آپشن نمبر 3 ہوگا. آپشن نمبر 3 ہوگا. سوال نمبر 118. مٹی کا دیا بڑھیا نے کیوں روشن کیا تھا؟ تاکہ وہ راہگیر اور پردیسی ٹھوکر نہ کھائیں. جی بالکل صحیح ہے، آپشن نمبر 2. سوال نمبر 119. شاعر نے دیے کو کس سے بہتر بتایا ہے؟ شاعر نے جھاڑ اور فانوس سے بہتر بنایا. آئیے آج کا آخری سوال دیکھتے ہیں. آج کا آخری سوال ناظرین، سوال نمبر 120. شاعر کے نزدیک کس کی روشنی اندر ہی رہتی ہے؟ دیکھیے اس کا صحیح جواب ہوگا محلوں کی روشنی. جی ہاں ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آپ کے اسکور اس آنسر کی کے مطابق ہوں گے. کوشش کی گئی ہے کہ تمام سوالات صحیح بتائے جائیں، 1-2 سوال آگے پیچھے ہو سکتے ہیں ناظرین. چلیے جلد سے جلد آپ کو 8 فروری 2026 کا جو پرچہ ہوگا اس کے آنسر کی مہیا کرائیں گے. چلیے اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اگر چینل پہ نئے ہیں تو. اللہ حافظ.